شان نبی دی سمجھ سکے نہ دنیا دار چھلے علم پڑھاون ٹر پے جگتے کچھ نہ اے نہ پلے سدرہ تے جبریل وی رک کے رہ گئے سارے تھلے دنیا تے کوئی لال نہیں جمیا او نور اللہ غمخار بلے بلے دلدار بلے بلے سردار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے جس کا عقیدہ ہے کہ سرکار بلے بلے اٹھ گئے ہیں اب ہاتھ نیچے نہ رکھیے چار دو چار سیکنڈ کے لیے ہاتھ اٹھاؤ چلے بچے کھڑے ہو گئے ہیں تو یاد رکھو ایک کوئی جلسے میں آتا ہے کوئی منسٹر ہوتا ہے تو اس کے لیے سارے ہی استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں کلیپنگ شروع ہو جاتی ہے تو سرکار کی بلے بلے کے لیے کیوں نہیں کھڑا ہوا جا سکتا سارے کھڑے ہو جاؤ اور مل کے ایک نعرے کے ساتھ مل کے بولو ذرا سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے غمخار بلے بلے دلدار بلے بلے دلدار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سنیے آخری چار مصرے آخری چار مصرے بیٹھ جائیے اللہ آپ کو سلامت رکھے جلدی سے چار مصرے پڑھنے لگا ہوں بڑی محبت اور عقیدت کے ساتھ کہ میں نے چاہا کہ سوچ لوں اس کو ارے میں نے چاہا کہ سوچ لوں اس کو ارے سوچنے میں مگر نہیں آتا مگر نہیں آتا مگر نہیں آتا سارے مل کے بولیے گا مصرع ضائع نہ ہو جائے میں نے چاہا کہ سوچ لوں اس کو میں نے چاہا کہ سوچ لوں اس کو ارے سوچنے میں مگر نہیں آتا مگر نہیں آتا ارے اس کا پایا کہاں سمجھ آئے جس کا سایہ نظر نہیں آتا بلے بلے اے مل کے اپنے گھر میں جائیں نا تعلیم صاف ہو ہاشمی برادران عثمان بھائی اپنے گھر میں جائیں تو گھر کی قالین گھر کا صفائی کی ہو تو کہتے ہیں جوتے باہر اتارو پھر گھر میں داخل ہو بندہ گھر کا مالک ہوتا ہے مالک و مختار ہوتا ہے جوتے اتارنے کی اجازت ملتی ہے جوتے باہر اتارو پھر اندر جاؤ بندہ برابری اس کی کرتا ہے مقابلہ اس کا کرتا ہے جو جوتوں سمیت عرش آدم پہ چلا جاتا ہے ہاتھ لہرا کے مل کے بولو ذرا محبت کے ساتھ بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے سرکار بلے بلے غمخار بلے بلے آخری آخری